پنجاب میں 100 روزہ کارکردگی، ڈی جی پی آر میں صوبائی وزیر ہاؤسنگ میاں محمود الرشید کی میڈیا بریفنگ۔ صوبائی وزیر نے کہا کہ آبادی کے تناسب سے 25 لاکھ گھروں کی تعمیر پنجاب کے مختلف اضلاع میں شروع ہوگی، اخوت کے تعاون سے 10 لاکھ افراد کو بلا سود قرضے دیے جائیں گے۔ میاں محمود الرشید نے قبل از وقت انتخابات کے حوالے سے کہا کہ آصف زرداری چلے ہوئے کارتوس ہیں، ان کے اندر یا باہر جانے سے ملکی سیاست پر کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ حالات بڑی تیزی کے ساتھ بہتری کی طرف جا رہے ہیں اور مجھے پورا یقین ہے یہ آصف زرداری صاحب اندر ہو جائیں باہر ہو جائیں کوئی فرق نہیں پڑتا، یہ چلے ہوئے کارتوس ہیں یہ سارے سیاستدان، اور انہوں نے قوم نے ان کو 3-3 دفعہ موقع دیا ہے، انہیں چلے کارتوسوں سے کچھ نہیں ہونا۔ میاں محمود الرشید نے جنوبی پنجاب میں پانی کا معیار جانچنے کے لیے پروگرام کا بھی اعلان کیا۔ کیمرامین شبر زلفی کے ساتھ عاقب تنویر، لاہور نیوز۔